बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूसीपी टीवी और मैं हूं रुबाब अख्तर। मुल्क भर से लॉकडाउन ख़त्म हो चुका है, ज़िंदगी मामूल पर वापस आ चुकी है, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब नहीं कि पाकिस्तान को कोरोना फ्री स्टेट डिक्लेयर कर दिया गया है। इस सिचुएशन में हम कितने सेफ़ हैं और कितने डेंजर जोन में हैं, इसमें बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सादिया ज़िया। शी इज़ सर्विंग एज अ लेक्चरर इन फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंसेज। शी इज़ एन अमेजिंग टीचर, शी इज़ अ ग्रेट रिसर्चर एंड वी आर रियली प्राउड टू हैव हर एज आवर फैकल्टी मेंबर इन यूसीपी। अस्सलाम वालेकुम सादिया, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम और thank you so much Rubab for such a nice wordings you have used for me, but you deserve it. Thank you so much. अच्छा सादिया, सबसे पहले तो हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि जैसे सिचुएशन आपके सामने है कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ईद उल अज़हा के बाद और 14 अगस्त के बाद एक सर्ज देखने को आएगा, केसेस रैपिडली इंक्रीज करेंगे, बट लकीली अनफॉर्चुनेटली हमें उस तरह की सिचुएशन फेस नहीं करनी पड़ी। तो इसमें आप क्या समझती हैं कि हमारी कोई हर्ड इम्यूनिटी क्रिएट हो गई है या ओवरऑल अल्लाह ताला का खास करम है हम पे? रुबाब, दिस इज़ अ वेरी वैलिड क्वेश्चन इन दिस सिचुएशन आई मस्ट से। इसमें यह है कि बिल्कुल हमें थ्रेट था। इवन जून के अंदर जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने अनाउंस किया था कि क्योंकि हम लोग उस तरीके से शायद फॉलो नहीं कर रहे थे SOPs, तो उस वक्त हमें ये थ्रेट था कि शायद जुलाई में या मिड ऑफ जुलाई हम लोग एक पीक अटेन कर रहे हैं और नंबर ऑफ केसेस जो से बहुत इंक्रीज हो जाएंगे। इवन कि मुहर्रम के बाद भी exactly. हमने उस तरह की सिचुएशन नहीं फेस की। तो इसमें ऑब्वियसली बीइंग अ बिलीवर अ मुस्लिम, हमारा ये तो मुकम्मल एतकाद है कि अल्लाह ताला का करम इसमें शामिल है, क्योंकि आप जितनी मर्जी SOPs दुनिया भर में ली जा रही हैं और बहुत से तरक्की याफ्ता ममालिक जो कि इस बुरी सिचुएशन से गुजर रहे हैं और बहुत बुरी तरह से उनके जो लोग हैं वो हिट हो रहे हैं, तो वो इस सिचुएशन को ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है उसके अंदर। लेकिन पाकिस्तान में ईद उल अज़हा के बाद भी और मुहर्रम के ख़ास तौर पे जो फर्स्ट 10 डेज होते हैं जहाँ रिलीजियस ऑब्लिगेशंस जो हैं वो की जाती हैं, तो इन चीज़ों के अंदर जो है स्टिल हमारे पास जो आज के अगर स्टार्ट्स में आपसे शेयर करूँ तो टोटल कल तक हमारे पास 30,000 केस जो है वो स्क्रीन हुआ था, टेस्टिंग हुई है उसकी, और उसमें से हमारे पास 584 केसेस कल रिपोर्ट हुए हैं। अब उन 30,000 में से 584 केसेस की जो रेशो निकलती है पॉजिटिविटी की वो 1.85% है, विच इज़ वेरी लेस and it's like a very confidence level that we are at the safer side. And जो डेथ कल क्लेम की गई वो सिर्फ 3 डेथ हुई हैं, लेकिन जो क्रिटिकल सिचुएशन है जिन पेशेंट्स की क्रिटिकल मीन्स मैं उन पेशेंट्स की बात कर रही हूँ कि जो या तो ऑक्सीजन थेरेपी के ऊपर हैं या ICUs के अंदर हैं, तो उनमें 534 पेशेंट्स जो से हैं जो प्रीवियसली चले आ रहे हैं जो क्रिटिकल हैं और उनमें से ये होता है कि रोज़ हम देख रहे हैं कि इनमें से भी 1 या 2 क्रिटिकल से बाहर निकल आता है, मतलब वो ICU से शिफ्ट कर दिया जाता है उन्हें। तो ये स्टार्ट्स है, हम लोग शुरू से जब से पेंडेमिक स्टार्ट हुआ हम उसके पीछे चल रहे हैं और यूसीपी में मेरे अपने स्टूडेंट्स हम लोग इस पर पूरा हमारा वो एक एपिडेमियोलॉजिकल हमने जो डेटा है उसको इकट्ठा कर रहे हैं, रोज़ की बिना पे हम इसको जौन सा वो अपने डिफरेंट मीडिया एरियाज़ के अंदर हम इसको पोस्ट भी करते रहते हैं ताकि लोगों की अवेयरनेस। बात फिर वही है कि केसेस बहुत कम हमारे सामने ही हैं। हमें नजर आ रहा था कि पहले प्रीवियस कैसे सिचुएशन थी, पूरे मुल्क में क्योस था, और अब हम कंपैरेटिवली क्या बहुत कम एक रेशो है। तो इसमें क्रेडिट जाता है स्मार्ट लॉकडाउन को, अल्ट्रा स्मार्ट लॉकडाउन को या माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन को। और मैं बहुत कंफ्यूजिंग स्टेट है, मतलब कि आप समझ नहीं आती कि हो क्या रहा है। मतलब लोग मैं देखती हूँ कि लोग प्रिकॉशंस फॉलो नहीं कर रहे जिस तरह से उनको करना चाहिए, दे आर नॉट इवन वेयरिंग मास्क। तो उसमें क्रेडिट किसको जाना चाहिए? मेरा ख्याल है क्रेडिट जो है ना वो सिर्फ अल्लाह की ज़ात को है कि उस काम पे करा मैं। दूसरा ये कि ये जो आपने लॉकडाउन के जिनकी बात की है जिसके अंदर स्मार्ट अल्ट्रा माइक्रो की जो टर्मिनोलॉजीज यूज की जा रही थी, उसमें ये था कि स्मार्ट लॉकडाउन उन इलाकों के लिए था या उन शहरों के लिए था जहां बहुत ज्यादा केस रिपोर्ट हुए। मगर सारे बात वही है ना कि आपने एक मेन गेट से एंट्रेंस बंद कर दिया और आपने छोटे दूसरे जो साइड गेट्स होते हैं वहां से आपने एंट्री लोगों को देने, तो फिर तो कंट्रोल तो नहीं हम कर बिल्कुल मिसमैनेजमेंट होती है और हो रही है और होती भी है। और इस सिचुएशन में आप देखें, मैं यही उसकी मिसाल दूंगी कि जो बहुत तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनके अंदर भी वो जितने मर्जी SOPs दे रहे हैं, लोग आपने देखा होगा ऑस्ट्रेलिया के अंदर पिछले दिनों खबरें आ रही थी कि लोग बगैर मास्क के उन्होंने एक बहुत बड़ी रैली निकाली है सिर्फ इन SOPs के खिलाफ कि हमें जौन सा वो दबाया जा रहा है, हमारी इकोनॉमिकल जो स्टेबिलिटी है वो हर्ट हो रही है। तो मेरे ख्याल है वो गवर्नमेंट ने जो इस पॉइंट ऑफ व्यू से जौन सा है वो जो कोशिशें की कि इन SOPs को जौन सा वो अगर लोग स्ट्रिक्टली फॉलो करवा लिया जाए या इंस्टीट्यूशन लेवल पे इसको फॉलो करवा लिया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अगर आप बिल्कुल घर में बैठ जाएंगे ना तो उससे मैं आपको बताऊं कि स्ट्रेस लेवल, डिप्रेशन, ओबेसिटी और डिफरेंट और डिजीजेस देखिए ना स्टार्टिंग में ही हुआ ना कि लोग प्रोटेस्ट इसलिए कर रहे थे कि हमें होम बाउंड है, हमें घरों में बंद कर दिया गया है, हम बाहर नहीं निकल पा रहे, हमें डिप्रेशन हो रहा है, एंजाइटी हो रही है। मगर अब
تھوڑا سا لوگوں کو بھی رسپانسبل ہونے کی ضرورت ہے نا, کہ اگر آپ نے کھول دیے ساری جگہ, آپ پریکاشنز کے ساتھ جائیں, آپ کو کہیں بھی نہیں نظر آئیں گے کہ پریکاشنز. ایسا ہی ہے. اور یہ دیکھیں, ہم لوگ اس وقت جب لاسٹ ٹائم بھی ہم لوگوں نے ایک لوگوں کے لیے اویئرنیس کے لیے ایک شو کیا تھا, میں نے اس میں بھی یہ بات کی تھی کہ اب ذمہ داری انفرادی حیثیت پہ ہے. آپ خود اب اپنے ذمہ دار ہیں. گورنمنٹ آپ کو, جیسے اب ہماری انسٹیٹیوٹ ہے, یہاں ہمارا جو ایڈمن ڈپارٹمنٹ ہے یا یو سی پی کی جو مینجمنٹ ہے وہ اسٹرکٹلی فالو کروا رہی ہے ایس او پیز. ہم لوگ وی آر اشورنگ دیٹ کہ آپ کوئی بندہ ماسک کے بغیر یونیورسٹی میں داخل نہیں ہو رہا, خاص طور پہ جو ایجڈ لوگ ہیں اور خاص طور پہ جو ہمارے وہ ٹیچرز ہیں جو میل, کیونکہ میل کی جو تعداد ہے ان کیسز کے اندر جو میں نے آپ بھی شیئر کی ہے, پاکستان میں جو مرد ہیں ان کے اوپر زیادہ حملہ آور اور ڈیتھس بھی زیادہ میلز کی ہو رہی ہیں. فیمیلز آر آئی مین آن اے سیفر سائڈ. تو اس پہ جو یو سی پی تو فالو کروا رہی ہے. تو آئی مسٹ سے کہ یہ انفرادی طور پہ ہماری اپنی اب جون سی ایفرٹ ہے. ساتھ وہ یہ نا کہ ہم ایزیلی ہر ٹائم کرٹیسائز کرتے ہیں. ہم لائک اپنی گورنمنٹ کو کرٹیسائز کرتے ہیں, مگر ہم اپنی رسپانسبلٹی نہیں لیتے. ہمارے پاس بھی کوئی آبلیگیشنز ہیں جو ہمیں فالو کرنی ہے. اگر ہم انڈیویجول لیول پہ ہمیں خود ریئلائز ہونا چاہیے کہ دس از گڈ فار اس اینڈ فار آور لوڈ ونس. اگر ہمیں اپنا احساس نہیں, ہم دوسروں کا احساس کر لیں. ہاں بالکل. اور کیونکہ ایک انفیکشس ڈیزیز ہے نا, اس میں آپ سب سے زیادہ اپنے ذہن میں یہ رکھیں کہ یہ آپ خود کو نہیں بچا رہے, آپ اپنے ارد گرد میں آپ کے چاہے وہ کولیگس ہیں, لوڈ ونس ہیں, ایون اگر آپ ایک انسٹیٹیوٹ میں 8 سے 9 گھنٹے گزار رہے ہیں, سو دس از اے پارٹ آف یور فیملی. تو آپ ان کے لیے انڈائریکٹلی رسپانسبلٹی ہے, مطلب اسے ہمیں ایڈمٹ کرنے کی اور اسے ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ہمیشہ کرٹیسائز نہ کریں, ہم اپنے آپ کو بھی دیکھیں کہ ویئر. اور یہ وہ ٹائم نہیں ہے کہ آپ کرٹیسائز کرتے رہیں, اب آپ اس کو رسپانسبلٹی کو قبول کریں. اچھا, تو سادیہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم ابھی جو ایک پوسٹ کرونا فیز میں ہیں اس وقت, کیونکہ ٹیمپریچر بہت بڑا رول پلے کر رہا ہے. اچھا, اسٹارٹنگ میں کہا جا رہا تھا کہ ٹیمپریچر سے کوئی افیکٹ نہیں, لیکن آپ کو یاد ہوگا میں نے اس وقت بھی اس چیز سے بڑا میں نے بہت زیادہ ایمفسس کیا تھا کہ نہیں, ٹیمپریچر ول پلے اٹس پارٹ, اور وہ ہم دیکھ رہے ہیں اب. تو وہ اس میں یہی ہے کہ کیونکہ ٹیمپریچر بڑا فیوریبل ہے اس وقت. نارمل ہمارا جو ٹیمپریچر ہے وہ 37-38 ڈگری سینٹی گریڈ جون سا ہے آپ کا مطلب رہتا ہے, اور ایون اس سے بڑھ بھی رہا ہے. مارننگ ایوننگ ٹائم میں جون سا وہ آتی ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس ٹیمپریچر کی وجہ سے جو انفیکشن کی انفیکٹیوٹی ہے نا, ایک سے دوسرے کو لگنے کے جو چانسز ہیں وہ کم ہو رہے ہیں. تو اس لحاظ سے اگر ہم اس وقت اس خاص سینیریو میں ٹیمپریچر کے حوالے سے بات کریں تو بالکل ہم اس فیز سے نکل رہے ہیں. اور لیکن ایک چیز میں ضرور کوشش بتانا چاہوں گی اپنے دیکھنے والوں کو بھی کہ گورنمنٹ نے یہ جو لاک ڈاؤن کو بالکل اٹھا دیا ہے, ختم کر دیا ہے. اس میں یہ ہے کہ ابھی بھی پارشل لاک ڈاؤن چل رہا ہے, مطلب چل رہا ہے. ہم لوگ بھی انسٹیٹیوٹ کے اندر ہم لوگ اپنی اسٹوڈنٹس کو بھی جون سا وہ نہیں آ رہے ادھر, ہم نے ریسٹرکٹ کیا ہوا ہے. سو یہ جو ساری چیزیں لی جا رہی ہیں نا, پریکاشنس اس لیے لی جا رہی ہیں کہ جو آگے نومبر اور دسمبر کے اندر ٹیمپریچر سڈنلی جب لو ہوگا, ہم ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کو کھولنے کا سوچ رہے ہیں, لیکن وہ بھی وہ فیزز میں کھلے گا آلٹرنیٹیو ڈیز کے اوپر. تو یہ جو پریکاشنس ہیں آئی تھنک کہ فیبروری تک ہمیں بہت ویجیلنٹلی چلنا پڑے گا. اچھا سادیہ, میں آپ سے یہ بھی اب جاننا چاہوں گی کہ لائک ہم جو فرسٹ ویو سے جو سیکنڈ ویو کے درمیان کا جو ایک ٹائم پیریڈ ہے وہ کتنا ہوتا ہے, کہ فرسٹ ویو کے کتنے عرصے بعد ہمیں سیکنڈ ویو کسی بھی ریجن کو یا کسی بھی کنٹری کو ہٹ کر سکتے ہیں؟ اچھا, اس میں کوئی ٹائم باؤنڈ نہیں ہے. ٹائم باؤنڈ نہیں, بالکل بھی نہیں ہے. یہ ٹوٹلی ابھی تک جو کہ اسٹارٹس ہم دیکھ رہے ہیں نا, اس میں جیسے ہمارا ہی ساتھ انڈیا ہے اور وہاں پہ بہت بڑی سچویشن ہے, بہت بری سچویشن ہے. بنگلہ دیش کے بالکل بنگلہ دیش کے اندر بہت بری سچویشن ہے. ایون اس کے علاوہ اب آپ امریکہ یا دوسرے دیکھ لیں, برازیل کے اندر بہت بری سچویشن ہے. مطلب برازیل سے اب آگے نکل چکا ہے. نیوزی لینڈ کے اندر دیکھیں انہوں نے بالکل اس کو زیرو کر دیا تھا, لیکن وہاں پھر 15 to 10 کیسز دوبارہ آئے. وہی نا ایک سچویشن یہ ہے نا کہ سارے جب تک ہمارے پاس کوئی ویکسین نہیں بن جاتی پراپرلی, اور بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آپ ویکسین کے بغیر وی آر سروائیونگ, اور ہم اس کو سروائیو کر سکتے ہیں جسٹ by being a conscious person, being a responsible exactly. اور ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ سیکنڈ ویو آ جائے گی تو ہم اس کا انتظار کریں, ہمیں اسے روکنا ہے. اچھا سادیہ, ایک اور میں آپ سے چیز یہاں پہ جاننا چاہوں گی کہ جیسے فرسٹ ویو سے جو سیکنڈ ویو کے درمیان کا جو پیریڈ ہوتا ہے, اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو بیکٹیریا ہوتا ہے, جو وائرس ہوتا ہے بیسکلی, وہ ان ایکٹیو ہو جاتا ہے, یا پھر وہ تھوڑی دیر کے لیے ہم اتنے لوگ سارے پریکاشن فالو کر رہے ہوتے ہیں, لوگوں میں اینٹی باڈیز کریٹ ہو گئی ہوتی ہیں, تو وہ ہم اس سے بچ جاتے ہیں, یا پھر
یا یہ اوور آل ایک وائرس کی نیچر ہے کہ وہ ایک دفعہ ڈیڈ ہو جاتا ہے یا انیکٹیو ہو جاتا ہے اور پھر دوبارہ ریجنریٹ ہوتا ہے سیکنڈ ویو کی فارم میں؟ ہاں اس میں یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں جو یہ والا پیریڈ ہے اس میں آپ کو بتایا کہ ٹیمپریچر کی وجہ سے انفیکشن کا جو پھیلاؤ ہے وہ کم ہوا ہے اور اس میں یہ ہے کہ وائرس اسٹیٹک اسٹیج پہ آ جاتا ہے کیونکہ جب آپ اس کو ہوسٹ نہیں دیں گے نا, جب آپ اس کو اس کا مددگار نہیں دیں گے تو وہ پھر اپنے آپ کو ملٹی پلائی نہیں کر سکتا. تو یہ وہ فیز چل رہی ہے اس وقت کہ اس کو اپنے ہوسٹ شاید کم مل رہے ہیں, تو وہ اس لیے سیز ہوا. وہ کم کیوں مل رہے ہیں؟ وہ اس لیے کہ وی آر somehow adopting the things, لیکن یہ ہے کہ temperature I must say اس وجہ سے ہمارا جو ہم لوگ بچے ہوئے ہیں. لیکن اب جیسے ہی ٹیمپریچر جب لو ہوگا تو پھر ہمیں اور کانشیس ہو جانا ہے تاکہ یہ جو ہوسٹ جو پروویژن ہے وہ نہ ملے, مطلب اس کو ہوسٹ جو ہے وہ مزید پرووائڈ نہ کیا جا سکے. پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بیکٹیریا ہے یا وائرس ہے, سوری وائرس از این اپروپریٹ ورڈ, کیونکہ آپ کو نیچر آف وائرس کا آپ کا اس مطلب اس فیلڈ سے آپ کا آپ کی ڈومین ہے, آپ کا اس فیلڈ میں اتنا ایکسپیرینس ہے, یو نو بیٹر. تو میں وہی جاننا چاہ رہی تھی کہ مطلب کہ انیکٹیو نہیں ہوتا یا وینش نہیں ہوتا. وائرس کانٹ بی ڈیڈ, وائرس مرتا نہیں ہے کبھی, وہ اپنے آپ کو چینج کرتا رہتا ہے اپنے اندر جون سا ہے وہ ڈفرنٹ جو اسپیسیفکیشنس ہیں اس کے جو اسپائکس پروٹینس ہیں اس کے انٹرنل کورز ہیں اس کو وہ چینج کرتا رہتا ہے. تو یہ کبھی بھی ڈیڈ نہیں ہوگا. ہم نے ابھی بھی دیکھا جتنے وائرسز ہیں آج تک اس کے ساتھ سروائیو کر رہے ہیں. جیسے کہ پولیو وائرس کی مثال لے لیں, جو پولیو ہے اس کی آل دو ویکسینز آر دیئر, بہت سے ممالک اس کو ایریڈیکیٹ کر چکے ہیں, امیونٹی بہت اچھی ڈیولپ ہو چکی ہے. لیکن پاکستان اور افغانستان آر دا انفارچونیٹ ایریاز جہاں بھی وہ ہیں. ہیپاٹائٹس سی کو دیکھ لیں, بی کو دیکھ لیں, تو یو کانٹ آئی مین نیگلیکٹ دا وائرس, آپ اس کو ڈیڈ نہیں کر سکتے. یہ ہے کہ اس سے بچاؤ ممکن ہے. ود ٹائم ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود وائرس. اور ایون آپ کی باڈی جس کو ہم کہتے ہیں نا ہرڈ امیونٹی, جو ایک بہت زیادہ وہ ورڈ تھا اس کا میں تھوڑا سا اس کو کلیئر کر دوں. پلیز ہرڈ امیونٹی کے بارے میں ہم تھوڑا ہرڈ امیونٹی کا یہ ہوتا ہے کہ ہرڈ امیونٹی اگر آن ا ہول دیکھیں, کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید ہم لوگ ہرڈ امیونٹی اٹین کر چکے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کی ٹوٹل پاپولیشن کا 21 سے 22% حصہ انفیکشن اپنے اندر ایکسپٹ کر لے, وہ ایک دفعہ انفیکٹ ہو کے ریکور کر جائے. آپ کو لگتا ہے ہمارے اتنے پرسنٹیج, لیکن ہمارے جو جون میں تھی نا, جو سٹارٹ تھا, جو جون میں جو رپورٹڈ کیسز ہو رہے تھے ان میں جو پازیٹیوٹی ریٹ تھا نا, دس پازیٹیوٹی ریٹ از ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ٹو دا ہرڈ امیونٹی. ہم اس پہ اوپر جانچ کر رہے ہوتے ہیں کہ امیونٹی کتنی ہو گئی ہے. تو اس میں یہ تھا کہ ہمارے جو 6 جون سے لے کے 22 جون تک ہمارے پاس جو پیک تھی اور اس پہ جو پازیٹیوٹی آ رہی تھی وہ 23% تک گئی ہے. اچھا وہ ہم کراس کر چکے ہیں. وہ اس لحاظ سے جو رپورٹڈ کیسز کے لحاظ سے نا, وہ ہم 23 سے اب ہم 1.8 پہ آ گئے ہیں. تو وہ اس حساب سے ہم لوگ وہ فیز ایک دفعہ کے نکل چکا ہے. مطلب جو ہرڈ امیونٹی والا فینومینا ہے, اس کو یہ اپلیکیبل ہے, بالکل ہے. اور ایک سم ہاؤ اس میں ہمیں بینیفٹ بھی ملا ہے اب تک. لیکن اگین اب یہ نیکسٹ جب سیزن سٹارٹ ہوگا, اگین میں کہہ رہی ہوں اکتوبر کے بعد, اس بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ اب واقعی وہ ہمیں ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. اگین وہ پازیٹیوٹی کے اوپر جائے گا کہ کیسز کتنے پازیٹیو آ رہے ہیں. اچھا سعدیہ, جو اب ہم 15 سپٹمبر سے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کو کھول رہے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ وائس ڈیسیژن ہے یا وی شوڈ ویٹ فار دا سیکنڈ ویو؟ I think it's a pretty wise decision to normalize the people, to stress out. This is the new normal. We have to live with it. Yes, and this we have to accept it and live with it with very dignity and with a confidence. آپ ہمیشہ یہ مت سوچیں کہ شاید یہ وائرس آ گیا تو ہم زندہ انسان ہیں. بہرحال بہت مشکلوں سے نکل کے ہم لوگ پتہ نہیں کیا کیا ہمارے آباء و اجداد نے پرابلمس دیکھی ہوں گی, تو اس پرابلم کو بھی ویسے ہی لیں. سروائیور تو ہمارا الٹیمیٹ گول ہے, اور آپ کی باڈی بھی آپ کو سروائیور کے طور پہ ہی جون سا ہے وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کر رہی ہوتی ہے. آپ کے جسم کی بناوٹ, آپ کے جون سی باڈی کے انٹرنل جو اسٹرکچرز ہیں وہ ہمیشہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. اینڈ یو آر اے سروائیور بائی برتھ, ہیومن ایک سروائیور ہے. تو ہم نے اس نیو نارمل کے ساتھ ہی زندہ رہنا ہے. اچھا ایک اور ساتھیہ میں آپ سے بات جاننا چاہوں گی, جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ جن کو ایک وقت کرونا وائرس ہو گیا ہے ان کی اینٹی باڈیز کریٹ ہو گئی ہیں, مطلب اینٹی باڈیز تو ڈیزالو ہی ہوتی ہیں نا, کو ایک ٹائم پیریڈ ہی ہوگا آبویسلی. تو مطلب ویسے مجھے فار ایگزامپل مجھے کرونا وائرس ہوا ہے تو میں دوبارہ مجھے کرونا وائرس نہیں ہو سکتا. اچھا یہ وائرس کا یہ ہے جس میں ہم لوگ ڈینگی کی اگر میں مثال دوں تو ڈینگی کے نا 3 فیزز تھیں, ڈینگی 1, 2 and 3. تو ہم نے اس وقت جب وہ ڈینگی کا آ رہا تھا, اور ابھی بھی اس بارے میں بھی لوگوں کو میں بتانا چاہوں گی کہ ابھی یہ سیزن بھی ڈینگی کا بڑا فیوریبل سیزن ہے اور ڈینگی کیسز بھی رپورٹ ہو رہے ہیں. تو اس میں بھی تھوڑا احتیاط کریں مچھروں وغیرہ سے اور اس پہ بھی پریکاشنز لیں. اچھا اس میں یہ ہوتا تھا کہ ڈینگی ہم بتاتے تھے کہ جو ڈینگی جن کو 1 ہو گیا ان کو اب زندگی میں کبھی ڈینگی 1 نہیں ہوگا, دے ول بی انفیکٹڈ ود ڈینگی 2 اور 3, نیکسٹ لیول پہ آپ پہنچ جاتے ہیں. تو لائک وائز ابھی کیونکہ اس وائرس کی سمجھ اس کو ہم سمجھ رہے ہیں, تو اس میں یہ ہے کہ ابھی تک جن کو ایک دفعہ
ملتی ہے ملتی ہے. تو اس میں ابھی جب اس ایک ہی پیشنٹ کو دوبارہ جو مطلب ری اکرنگ ہے نا اس کی, وہ ابھی اس طریقے سے رپورٹ نہیں ہوئی ہے. جو ان کے اندر ری اکرنگ رپورٹ ہو رہی ہے وہ بھی فالس ٹیسٹنگ کی وجہ سے ہو رہی ہے, کہ ان کو ڈکلیئر کر دیا گیا کہ دے آر کرونا فری بٹ دے ور ناٹ. ان کا ٹیسٹ فالس تھا, فالس نیگیٹو آیا تھا. تو اس بنا پہ ٹیسٹنگ جو سی ہے ڈیو ٹو دا پرابلمز ان ٹیسٹنگ ان دا پی سی آر اور ان ادر ہیومن ایررز دے آر انوالوڈ ان دیٹ, اس کی وجہ سے تو ہے. لیکن ابھی تک ایک ریکور پیشنٹ کو دوبارہ وائرس کی شکایت ابھی تک نہیں ہوئی ہے, رپورٹ کے کیسز نہیں ہیں. ہاں اس وائرس کی وجہ سے جو آفٹر افیکٹس ہیں جیسے اسکن کے ریشز ہیں, آنکھوں کا لال ہو جانا اور ٹریمر ہونا یا سیزرز ہونا, یہ پرابلمس ہو رہی ہیں, رپورٹ ہو رہی ہیں. میں نے ایک جگہ کی ریسرچ پڑھی تھی کہ اس سے آپ کا ہارٹ ڈیزیز ہونے کے بھی بڑے بالکل, کیونکہ یہ ایک آل آف دا سڈن یہ ہوتا ہے ولنریبل اسٹیٹ, اور وہ اور بڑا سڈن افیکٹ ہے اس کا. مطلب آپ کو ہوتا ہے کہ آپ وائرس از ناٹ سیئنگ دا ایجز آئی مسٹ سے. لیکن فارچونیٹلی یہ ہے کہ ہمارے جو ینگ ہیں اور جو بچے ہیں وہ پھر بھی تھوڑے جو سا وہ شاید امیونٹی کی وجہ سے اور بہرحال امیونٹی کی وجہ سے وہ بچے ہوئے ہیں. اور جو ہمارے اولڈ ایج پیپل ہیں, یہ خاص طور پر پاکستان میں تو سینیریو یہ چل رہا ہے کہ جو ہمارے میلز ہیں ان کے اندر یہ پرابلم جو سی ہے وہ زیادہ فائل ہو رہی ہے. اچھا سعدیہ, ایک ہم ایک بہت کامن پریکٹس ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے کوئی مطلب آپ گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور لوگوں نے ماسک پہنے ہوئے ہیں, اور آپ ایون اپنے ورک پلیس پہ اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں تب بھی, کیونکہ لوگ پیپل آر کانشیس ناؤ, ڈرے ہوئے بھی ہیں, تو وہ صحیح کرتے ہیں. کیونکہ دیکھیں ابھی میں اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے پاس ایک مطلب ایک سیف ڈسٹینس ہم نے مینٹین کیا ہوا ہے. بالکل مطلب اس سچویشن میں تو ہم ماسک کے بغیر بیٹھے ہوئے ہیں, ہم سیف ہیں یا نہیں ہیں؟ میں یہ کلیئر کرنا بڑا اچھا سوال ہے آپ کا, کیونکہ ہم لوگ بھی اپنے وہ آفیسز کے اندر دیکھتے ہیں تو وہ کئی دفعہ تو میں کہہ دیتی ہوں کہ اگر آپ آفس میں اکیلے ہیں تو دیر از نو نیڈ آف دیٹ. لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ نے ایک تو ماسک جو ہے وہ کون سا یوز کرنا ہے, پراپر ایئر آپ کی فلٹر ہو اور ایئر آپ کو مل رہی ہے, اور آپ اس کو مطلب ری یوز بھی ہم کتنی دفعہ کر سکتے ہیں. ہاں مطلب اس کا ری یوز کا یہ ہوتا ہے کہ جو ایک نارمل میڈیکل ماسک ہوتا ہے آپ اس کو آج کیونکہ آپ اگر باہر اندر نہیں کر رہے ہیں تو اس کو آپ روز چینج کر لیں, لیکن ویسے ہوتا ہے کہ آپ اس کو 2 days کے بعد جو ہے آپ اس کو دوبارہ سے جو ہے اس کو ڈسکارڈ کر دیں اور دوسرا لے لیں. ڈسکارڈ بڑے احتیاط سے کریں. میں نے وہ اکثر مطلب پہلے وہ ہم لوگ کہتے تھے کہ وہ شاپر اڑتے تھے ہوا میں اور اب ماسک بھی اڑ رہے ہیں, اور آندھی آتی ہے تو اب شاپر نہیں آتے, ماسک آتے ہیں. تو وہ یہ بڑی پرابلم ہے. مطلب یہ گورنمنٹ کے اوپر بلیم نہیں ہم کر سکتے اور ہمیں کرنا بھی نہیں چاہیے, یہ آپ کی اپنی رسپانسبلٹی ہے. تو اس میں یہ کہ اگر آپ اکیلے ہیں, آپ کے ارد گرد کوئی نہیں ہے, تو یو کین ڈراپ آف یور ماسک. اینڈ سیکنڈلی اگر آپ کا ایک ڈسٹینس مینٹین ہے اور اس میں کسی ایک نے ماسک لگایا ہوا ہے تو دین اگین یو آر سیف. اگر آپ اکیلے چلتے ہوئے پیدل کہیں جا رہے ہیں تو یو آر سیف, ماسک نہ لگائیں. لیکن ہاں اگر آپ بات کر رہے ہیں, اچھا ہاں ایکسرسائز کرتے ہوئے, کیونکہ لوگ اب باہر نکلتے ہیں تو میں نے اپنی سوسائٹی میں تو دیکھا کہ ایکسرسائز کرتے ہوئے انہوں نے ماسک لگایا ہوا ہے, تو دیٹ از اے ویری ہارڈ ورک فار یور اون ہیلتھ. آپ کو سانس کی پرابلم ہو سکتی ہے, سانس کی پرابلم کی کیسز بھی رپورٹ ہو رہے ہیں پاکستان میں ڈیو ٹو دا ان اویئرنیس آف دا یوز آف دا ماسک. تو اس کو آپ بڑا کریٹیکلی دیکھیں کہ ایک اچھا فلٹر ماسک لیں جس میں آپ کو ایئر پراپر آتی رہے, اور اگر آپ کے پاس ڈسٹینس مینٹین ہے, اگر آپ کسی سے بہت کلوز کانٹیکٹ میں نہیں ہے, تو اف یو آر ناٹ یوزنگ دا ماسک اٹس پریٹی اوکے. بٹ اف یو آر ان گیدرنگ, ہم کہتے ہیں 3 C's, کراؤڈ, گیدرنگ, کلوز کانٹیکٹس, ان سے اوائڈ کریں. وہ جو WHO نے اپنی سائٹ کے اوپر 3 C's کی ایک ڈگنیٹی دی ہے, ان کو مینٹین کریں. کراؤڈ میں نہ جائیں, بہت زیادہ کلوز کانٹیکٹس جو ہیں وہ نہ کریں. بات اگر آپ نے کرنی ہے تو آپ منہ پہ ہاتھ رکھ سکتے ہیں. ایک آپ اگر آپ پاس ماسک نہیں ہے تو یو کین ایون یوز یور ہینڈ ٹو جسٹ شیڈ یور ماؤتھ اینڈ دا نوز, اور اس کے بعد اپنے ہاتھ کو پراپر دھو لیں, صابن سے دھوئیں. سینیٹائزرز تو یوز ہو ہی رہے ہیں, بٹ آئی مسٹ سے صابن یوز کریں. آپ کے انسٹیٹیوٹس کے اندر یا جہاں بھی آپ آفسز میں بیٹھے ہیں, واش رومز ہیں, فوراً جائیں, اپنے ہاتھ ایک دفعہ کلین کریں. اور ماسک اپنے ساتھ ضرور رکھیں, جہاں اس کی ضرورت ہو تو اس کو یوز کریں, لیکن تھوڑا سا کانشیسلی یوز کریں تاکہ آپ کو سانس کی بیماری یا کوئی اور پرابلم جو سی وہ کریٹ نہ ہو. اچھا سعدیہ, آبویس یو آر رننگ شارٹ آف ٹائم اور ہمارے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہے, اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ ہم جب بھی آپ کو بلاتے ہیں آپ ہمیشہ ہمارے پاس آتی ہیں. تو اب میں نیکسٹ بس کنکلوژن بھی ہم جا رہے ہیں. تو مطلب دس از اے نیو نارمل, یو ہیو ٹو ویئر ماسک, بٹ اسٹل پیپل آر ریلکٹنٹ. وائی آر دے ریلکٹنٹ؟ آئی گیس دے آر ناؤ پریٹی ریلیکس کہ کچھ بھی نہیں ہے اور سب ٹھیک ہو گیا, لیکن سب ٹھیک نہیں ہوا. مجھے لگتا ہے کہ ابھی تک بھی لوگوں کو نا ابھی اب تک ہم نے سیریس نہیں لیا اس چیز کو, کیونکہ جن لوگوں کے سراؤنڈنگ میں ہوا ہے, جن کے اپنے گھر والوں کو ہوا ہے, وہ کانشیس ہے, انہیں پتا کہ یار دس از سم تھنگ ریئلی سیریس اینڈ دس ڈو ایگزسٹ. اوور آل لوگوں کا اتنا جو
केयरलेस एटीट्यूड ऐसा। लेकिन हमने अभी भी इवन कई लोगों को कहते हुए सुना है नहीं कुछ नहीं है, कुछ नहीं, बहुत कुछ नहीं है, वो कहते हैं कि नहीं ये बस ऐसी बातें ही थी, देखा हम सही हो गए, और 1 महीना ही लगा है, 2 महीने लगे, 3, मतलब वो जो प्रेशर था ना वो रिलीज हो गया ना उनका, तो वो इसलिए। लेकिन ये मैं जरूर मतलब जो था ना कि आप जो एक्सपेक्ट करते थे, हमने बहुत गैदरिंग्स की हैं, ईद है, बारबेक्यूज भी हुए, पार्टीज भी हुई, उसके बाद एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि हमें एक सर्च देखने को आएगा, मगर वो उस तरह से नहीं, तो लोग और रिलैक्स हो गए, और रिलैक्स होना नहीं, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। मैं आपको अगेन दोबारा मैं इस चीज पे वो बड़ा एम्फेसिस करूंगी कि ये जो नेक्स्ट सीजन आ रहा है ना, इसके लिए अपने आप को प्रिपेयर करें, बिल्कुल रिलैक्स ना हो इस हद तक कि आप वैसे ही मूव करें जैसे कुछ था ही नहीं। ऑब्वियसली अपने जहन को, आप माइंड को रिलैक्स करें कि अल्लाह ताला ने इतना आपको जो सा आप काबिल कर दिया कि हम बाहर अंदर निकल रहे हैं। अगर हमें हो भी जाए तो मतलब इसमें कोई डेडली डिजीज नहीं है। एग्जैक्टली, आप देखें अब आपके सामने पाकिस्तान के अंदर जो टोटल 3 लाख केस रिपोर्ट हुआ है और 2,88,000 केस ऐसा है जो कि रिकवर हो गया। तो ये एक ऐसी चीज है जिसके ऊपर दुनिया सारी फोकस्ड है। और अभी रिसेंटली मेरा जो एक प्रोजेक्ट है हम लोग रन कर रहे हैं विद बांग्लादेश, पाकिस्तान एंड यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड। हाउ इज द सिचुएशन इन बांग्लादेश? आप बांग्लादेश के अंदर डॉक्टर शहनाज चौधरी इज देयर, और उनके साथ मेरा एक म्यूचुअल प्रोजेक्ट है जो कि हमने यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड को लिखा था और वो इंटरनली अप्रूव हो गया माशाल्लाह। और इंशाल्लाह विद इन द दिसंबर इट विल बी, वी आर होपिंग दैट it will become to the UCP इंशाल्लाह। तो उसमें ये है कि हम लोग इस जो प्रोजेक्ट पे हमने काम किया उसमें हम यही देख रहे हैं, इसको हम कैरेक्टराइज कर रहे हैं डिजीज को कि पैटर्न क्या है। वी डू हैव अ सेम रीजन, इंडिया, बांग्लादेश एंड पाकिस्तान। बैडली हिट किया उस तरह के केसेस तो ना, केसेस आए ना उधर, डेथ रेट इस तरह से 90,000 cases in a one day and the high death rate, and there's lots of certainties there, or lots of critical things are involved over there. Likewise in the Bangladesh, Dr. Shanaz was telling me that यहाँ हमारी young death बहुत ज्यादा है, और वहाँ वजह वो शायद ये बता रही थी कि वहाँ क्योंकि गुटखा और पान का इस्तेमाल बहुत ज्यादा है तो वो इम्यूनिटी पे हर्ट करता है, और इसके बाद आप जोन सा है। लेकिन हमारी यूथ में भी जब मैं इसको स्टार्ट अपनी पे देख रही थी तो 14% हमारी यूथ, मेल एंड फीमेल दोनों, दे आर इंक्लूडिंग, इवन दे आर यूजिंग द टोबैको, सिगरेट की फॉर्म में, ड्रग नहीं, सिगरेट जो नॉर्मल हम लोग जो बच्चे जो उनसे हैं वो उसको एक फैशन के तौर पे भी लेते हैं। तो ये एक अवेयरनेस है आप लोगों के लिए भी कि आप लोग अभी यंग हैं, बेशक आपकी जो बॉडी है वो भी आपको सपोर्ट कर रही है, लेकिन फॉर अ कोरोना सिचुएशन आई थिंक यू शुड निग्लेक्ट दिस हैबिट और इसको छोड़ दें। तो हमारा वो प्रोजेक्ट उसी कैरेक्टराइजेशन के ऊपर है कि व्हाई विद इन द सेम रीजन वी आर हैविंग द डिफरेंट स्टैट्स इन इंडिया, पाकिस्तान एंड बांग्लादेश स्पोर्टिंग लीग ना। तो वो इंशाल्लाह उसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं। उसका जो इन हैंड रिसर्च है वो कंटिन्यू है, मेरे स्टूडेंट्स को मैंने अपनों को इन्वॉल्व किया हुआ है, और हमारी पब्लिकेशंस भी उसके ऊपर आ रही हैं। इस स्टैट्स के ऊपर भी हम देख रहे हैं। मदर चाइल्ड हेल्थ का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जो इन दिनों में जो बच्चे पैदा हुए हैं उनकी जो सिचुएशन क्या रही है, निगलेक्ट हुआ, हॉस्पिटल्स की ओपीडीज बंद थी, गायनी वार्ड्स जो से थे वो ऑलमोस्ट बंद थे, तो उनमें डेथ रेट बच्चों का बहुत ज्यादा है, मदर्स का डेथ रेट बहुत ज्यादा है। तो ये जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं कोरोना के, ये इतने ज्यादा स्फीयर हैं, उसको हम निगलेक्ट नहीं कर सकते। सो हमारा वो जो प्रोजेक्ट है वो मेनली उस पर फोकस कर रहा है। तो इंशाल्लाह वो भी सिचुएशन जो है वो मैं आपसे साथ शेयर करूंगी कि हाउ वी आर सर्वाइविंग नेक्स्ट टाइम। हाँ जरूर, क्योंकि वो पूरी दुनिया हम पे फोकस्ड है इस वक्त कि हाउ व्हाट वी आर डीलिंग राइट अवे ना, कंपेयर कर रहे हैं क्या हमारे पास कौन सा मैजिक है, बट दैट आई थिंक अल्लाह इज द बिगेस्ट बेस्ट प्लैनर एंड सपोर्टर फॉर द पाकिस्तान एट लीस्ट विद इन दिस वेरी बैड सिचुएशन कि हम उससे बाहर निकल आए। सादिया, मैं आपसे बस लास्ट में यही जानना चाहूंगी कि बीइंग अ रिस्पांसिबल citizen as an individual and collectively as a nation हमें क्या करने की जरूरत है? इस वक्त तो मेरा ख्याल है सबसे पहले अपनी जो सी है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको आप एक्सेप्ट करें कि आपको जो SOPs आपकी इंस्टीट्यूट, ऑफिसेज, आपकी गवर्नमेंट आपको बता रही है उसको फॉलो करें। बिल्कुल ठीक है कि हमने बड़े बड़े प्रोसेशंस के बाद भी नहीं हमारे केसेस बढ़े, तो इसका हरगिज मतलब नहीं है कि वायरस जौन सा है वो ख़त्म हो गया है। वायरस दे आर वेरी वेरी इंटेलिजेंट बीइंग्स, ये आपको यू नेवर नो कि ये कब आपको क्या करते हैं। दे कैन रीजनरेट, दे कैन आई मीन मॉडिफाई देमसेल्व्स, दे आर वेरी वेरी इंटेलिजेंट। तो मैं कहूँगी कि उनसे ज़्यादा हम लोगों को अल्लाह ताला ने इंटेलिजेंट दिया है, बिल्कुल रिस्क वाला है। तो उससे ज़रा जौन सा है अपने आप को कॉन्शियसली ऐसी एरिया से, गैदरिंग से, या क्योंकि हमने देखा होटलिंग वगैरह हो रही है, सिनेमास खुल गए हैं, लेकिन इवन के मैरिजेस हॉल भी खुल जाएंगे बिल्कुल इन अ वीक और टू। बिल्कुल उसके बगैर हम नहीं रह सकते ना। बल्कि अच्छी बात थी कि इतनी सादगी देखिए वो बड़े अच्छे रिचुअल्स बन गए थे, लोगों को नहीं एक्सेप्ट कर लिया था कि सादगी से बड़ी हमने शादियां देखी भी, अटेंड की हैं, आपने मास्क पहने हुए हैं, दूल्हा नहीं पहना हुआ, दूल्हा नहीं पहना हुआ, और वो एक बड़ा अच्छा ट्रेंड चल गया था। लेकिन वो मेरा ख्याल है वो बड़ा अच्छा स्वीट रहा। वो इतनी वो जो पैनिक सिचुएशन बड़ी अच्छी खूबसूरती जो हमें नजर आई मुआशरे की, वो यही थी कि सादगी पे हम आ गए। तो आगे भी मेरा ख्याल है इसको हम कंटिन्यू करें, इसको प्रैक्टिस करें।
क्योंकि ऑब्वियसली अगर हॉल्स भी खुल रहे हैं, आप हॉल्स में जा रहे हैं, बिल्कुल जाएं आप, लेकिन वहाँ भी सादगी अटेन की जा सकती है। मतलब उसमें भी है ना कैपेसिटी वाइज उन्होंने इसको कर दिया कि अगर आप 500 के लोग और मेरा ख्याल है वहाँ उनसे बहस करने की या लड़ने की जरूरत नहीं है। आपके अगर इंस्टीट्यूट आपको कह रही है कि नहीं आप इसको फॉलो करें, तो वहाँ आपने बहस नहीं करनी, वहाँ आपको जो बताया जा रहा है उसको सिंपली फॉलो करें। ये हमारी सेफ्टी है, हमारे अपने प्यारों की सेफ्टी है, क्योंकि इंसानी जान किसी की भी है, आपके किसी दोस्त की, आपके अपने बच्चे की है, माँ की है, बाप की है, इंसानी जान की बहरहाल कीमत है और उसकी रेमेडी नहीं है। आप वो वापस नहीं आ सकता, जो चला जाएगा वो उस तकलीफ से, बिल्कुल प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। हमारा एक ही मैसेज है यूसीपी की तरफ से कि आप हमेशा पॉजिटिव रहें, अपने मेंटल स्ट्रेस को कम करें, और वो उसी वक्त हो सकता है जब आपको ये होगा ना कॉन्फिडेंस कि नहीं मैंने मास्क भी पहना हुआ है, मैं कॉन्शियस हूँ, मैंने प्रिकॉशंस ली हुई हैं, आप मेंटली बड़ा स्ट्रेस फ्री रहते हैं। आपको पता है कि मैंने सब कुछ किया हुआ है, तो मुझे अल्लाह ताला की मदद भी होगी और मुझे कुछ नहीं होगा, मूव फ्रीली, बिल्कुल बड़ा आराम से आप कर सकते हैं। तो एट द एंड हम यही कह सकते हैं कि काइंडली स्ट्रिक्टली फॉलो ऑल दोज SOPs which are given to you by your institutes, your government, and especially and if you are working in a area, if you are working in a gathering spaces, still maintain the differences and distance. बिल्कुल. Thank you so much Sadia for coming and for this fruitful discussion we had here. थैंक यू सो मच रुबाब, क्योंकि यूसीपी और टीवी और प्रोडक्शन हाउस की एक जो थी वो एफर्ट है, और वो स्टार्टिंग फ्रॉम दी मार्च एंड टिल नाउ हम लोगों ने बहुत से प्रोग्राम्स किए हैं लोगों की अवेयरनेस के लिए। तो मेरा ख्याल ये सारा क्रेडिट आप लोगों को जाता है कि आप लोग हमें जो है अपना एक हिस्सा बनाकर चल रहे हैं, और हम लोग लोगों के लिए एक अवेयरनेस जो है वो फैला रहे हैं उनके अंदर। तो आप लोगों को सारा क्रेडिट जाता है। थैंक यू सो मच टू यू एंड ऑल द टीम। थैंक यू सो मच once again Sadia. In my concluding note, I would like to say one thing. In fact, I'm going to request you all to wear your mask, use sanitizer, wash your hand frequently, and follow all the precautionary measures to save yourself and your loved one from this deadly virus. Because your life is precious, you are precious. Thank you for watching UCP TV. Allah Hafiz.